صلی علی محمد و آل محمد for the teachers, students and viewers. Shah ji welcomes you and has English language class. The topic that is with us is the alphabet. اردو میں جنہیں حروف تہجی کہتے ہیں اور انہی کو انگلش میں the alphabet کہتے ہیں. اب English has 26 letters. آگے جانے سے پہلے تھوڑا سا اس لفظ کو الفابیٹ کو میں آپ کے لیے ایکسپلین کرنا چاہوں گا. الفابیٹ الفابیٹ از دا کمبینیشن آف ٹو ورڈز الفا اینڈ بیٹ. گریک لینگویج سے یہ لفظ لیا گیا ہے, یونانی زبان سے اس لفظ کو لیا گیا ہے جو کہ دو الفاظ کا مجموعہ ہے, الفا اور بیٹ. الفا اور بیٹا گریک لینگویج کے اپنے حروف تہجی جو اس کے الفابیٹ ہیں اس کے فرسٹ ٹو لیٹرز ہیں, الفا اینڈ بیٹ. اب ہم انگلش لینگویج میں آتے ہیں تو الفابیٹ کیا ہے؟ الفابیٹ ا سیٹ آف لیٹرز کیا ہوتا ہے؟ پہلی کوالٹی آپ دیکھ رہے ہیں الفابیٹ کی, ا سیٹ آف لیٹرز اور سمبلس. سمبلس, سیٹ آف لیٹرز اور سمبلس.